दाता साहब रहमतुल्लाह लिखे, हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने कहा कि आप बड़े ज़बरदस्त मुहद्दिस हैं और इतनी वारफ्तगी वाले सूफ़ी कम मिलते हैं जितने आप हैं, वजह क्या है? तो हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाने लगे, मुझे ना तौबा करने से पहले एक औरत से इश्क हो गया था, औरत से। बड़ी तवज्जो से बात समझना। आप फरमाते हैं मेरा घराना नमाजी था। ये दाता साहब ने लिखा है कश्फुल माजूब में। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं कि जिस औरत से मुझे इश्क हो गया ना, उसके महल्ले में जाके मैं इशा की नमाज पढ़ता था और फिर सारी रात मैं उसके घर के गिर्द रहता था। वो आधी रात को थोड़ी देर के लिए छत पे आती थी, दो एक बातें होती थी, मैं लौट आता था। फरमाते हैं एक रात मैंने इशा की नमाज उसके महल्ले में जाके पढ़ी। कारी साहब ने ना कुछ आयात लंबी पढ़ा दी तो मुझे गुस्सा आया। कह देते ना लोग, मौलवियों ने तो काम को नहीं, सानू तो और भी हैं। तो कहते हैं कि नमाज लंबी पढ़ा दी तो मुझे गुस्सा आया कि जल्दी पढ़ाओ। फरमाते हैं नमाज वहां पढ़ी, सख्त सर्दी थी, रात लंबी थी। मैं उसके घर के गिर्द जाके ना तो मंडलाने लगा, क्योंकि मुझे उससे मोहब्बत थी। फरमाते हैं कि 1 घंटा, 2 घंटे, 4 घंटे, 5 घंटे, हत्ता के सहरी का वक्त हो गया, पाँव फूटने लगी। तो वो ना भागती भागती छत पे आई और कहने लगी कि घर में रश बड़ा है, मेहमान ज्यादा हैं, आज बात नहीं हो सकेगी। कहते ये लफ्ज कहते वो नीचे उतर गई। जब मैं वहां से वापस निकला तो फजर की अजान शुरू हो गई। यूं समझ लें कि 13 घंटे 14 घंटे बीत गए। हजरत अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं अचानक ना मैंने अपने दिल पे तवज्जो की। सारी रात वो आई नहीं थी, पर मुझे उस पर गुस्सा भी कोई नहीं आया, मुझे वो बुरी भी नहीं लगी। सारी रात उसने खड़ा रखा लेकिन मेरे दिल से उतरी भी नहीं। को नहीं समझ आई आपको मेरी बात? फरमाते हैं कि फिर मैंने अपने दिल पे तवज्जो की तो मुझे समझ आई कि मुझे उससे खरा प्यार है, सच्चा प्यार है। यानी उसने आधा जुमला कहा कि मैं मजबूर हूं, तो मैंने उससे मजीद ना कसम उठवाई ना गवाह मांगे, मैं उसकी वो मजबूरी भी फौरन ही मान गया। तो जनाब अब्दुल्ला बिन मुबारक फरमाते हैं कि जब मैंने वुजू करके मस्जिद में जाके 2 सुन्नतें पढ़ी ना, तो मेरे अंदर से आवाज आई, अब्दुल्ला अगर एक बीबी के लिए तू सारी रात खड़ा रह सकता है और उसकी सख्त बात, सख्त इंतजार भी तुझे गुस्सा नहीं दिलाता, अगर औरत के इश्क में सारा कुछ हो सकता है तो रब रसूल के इश्क में भी हो सकता है। फिर उनकी बताई हुई तरावियां तुझे गुस्सा नहीं दिलाएंगी, फिर उनका कहा हुआ रोजा तुझे गुस्सा, फिर तो ये नहीं कहेगा कि बड़ा मुश्किल काम है जी गर्मियां दे रोजे ने, फिर तेरी जुबान से कोई लफ्ज, इसलिए कि महबूब पर गुस्सा। वो किसी उर्दू के शायर ने कहा था कि उसने कहा था इश्क एक ढोंग है, तो मैंने कहा तुझे इश्क हो खुदा करे, फिर कोई तुझे उससे जुदा करे, फिर तू उसे तस्बीहों पे पढ़ा करे, फिर तू गली गली फिरा करे, फिर तू उसी का नाम जपा करे, फिर मैं कहूं कि इश्क एक ढोंग है और तू नहीं नहीं कहा करे। एक साहब ने मुझे एक दफ़ा फ़ोन किया, हमारे संगी हैं, वकील हैं, बीवी उनकी प्रोफेसर हैं। कहने लगे जी आपके एक बुजुर्ग ने कहा है कि सहाबा नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का बौल मुबारक, पेशाब मुबारक पी जाते थे। लोगों को बड़ी जल्दी टेंशन होने लग जाती है इन चीज़ों की, बड़ी जल्दी। इस रास्ते के मुसाफिर नहीं ना होते, इस रास्ते के मुसाफिर नहीं। उन्होंने कहा जी कि सहाबा हुजूर का लुआब दहन अपने चेहरे पे मल लेते थे, नाक से रीठ निकालते थे तो मल लेते थे, ये कैसे हो सकता है? मैंने उनसे कहा कि तुम्हारी अकल में बात नहीं आएगी, तुम्हारा शोभा नहीं ना, तुम्हारा ये शोभा। कहने लगे आप समझा दें। तो मैंने कहा भाई सुनो, आपकी बीवी अमीर ख़ानदान से है, हमारी बच्चियां जो पढ़ी लिखी होती हैं ना अमीर ख़ानदान से होती हैं, ये जब किसी के घर जाती हैं ना तो उनका बच्चा पेशाब कर दे तो इन्हें बड़ी बदबू आती है, और अगर वो कह कर दे तो ये भी कह करने लग जाती हैं। होता है कि नहीं होता? और घर आके कहती हैं वो बड़े जाहिल हैं, सफाई नहीं करते, बच्चे ने उधर ही पेशाब किया हुआ था, मैं तो जो खा के गई थी वो भी बाहर आ गया। कहने लगे जी बिल्कुल ये भी ऐसे ही करती थी। तो मैंने कहा जब उस बच्ची का जो बड़ा नाक चढ़ाती है, जब उसकी अपनी शादी हो जाए, अपना बच्चा हो जाए और बच्चा बालों में पेशाब करे, फिर भी क्या आती है? क्यों?
اس لیے کہ اپنا بچہ ہے. اور میں نے کہا میاں فرق اتنا ہے کہ صحابہ کا اپنا نبی تھا. یہ جب محبت ہو جاتی ہے نا تو پھر گھن نہیں آتی پھر کوئی. اور پھر مصطفیٰ کریم کا بول مبارک تو اللہ نے ویسے ہی پاک فرمایا ہے. تو میں نے کہا یہ باتیں اتنی دیر ہوتی ہیں جتنی دیر تک بچہ غیر کا ہوتا ہے. جب بچہ اپنا ہوتا ہے تو پھر یہ گفتگو. جب تک بچہ غیر کا تھا, آواز کم کریں گی تھوڑی, جب تک بچہ غیر کا تھا اس وقت تک کہہ بھی آ رہی تھی, بدبو بھی آ رہی تھی, گھن بھی آ رہی تھی. اور پھر بچے نے الٹی کر دی, اماں کے کپڑوں پہ کر دی, اس کے گود میں کر دی. لیکن پھر اماں کو کوئی تکلیف کیوں؟ اب کیا ہوا ہے؟ اب اس سے پیار ہو گیا, اب اس سے محبت ہو گئی. پھر بڑے بڑے سردار, یہ بخاری مسلم ہے, عروہ بن مسعود ثقفی ابھی غیر مسلم تھے, جب حدیبیہ کے مقام پہ آئے تو واپس جا کے انہوں نے پیغام مسلمانوں کو نہیں دیا, عالم کفر کو دیا. عالم کفر کو جا کے کہنے لگے کافرو, مسلمانوں سے کبھی جنگ نہ کرنا. کہا کیوں؟ کہنے لگے میں حدیبیہ میں دیکھ کے آیا ہوں, اور میں کوئی بے وقوف آدمی نہیں, نادان نہیں کہ دیکھ کے آیا ہوں تو مطمئن ہو گیا ہوں. میں نے بڑے بڑے بادشاہ دیکھے ہوئے, میں سفیر ہوں, میں نے دنیا دیکھی ہے, لیکن جو تعظیم مصطفیٰ کریم کے غلام ان کی کرتے ہیں وہ میں نے کسی کو کرتے نہیں دیکھا. وہ میں نے نہیں دیکھا. کہا کیا دیکھ آئے ہو؟ یہاں تو ہمارے یہاں درود و سلام پڑھنے والے بھی غریب غریب لوگ رہ گئے. سنیں جی, آپ باتیں نہ کریں, بڑی مہربانی میری بات سنیں. ہمارے یہاں تو میلاد کے جھنڈے اٹھانے والے بھی غریب غریب لوگ رہ گئے ہیں. ناراض تو نہیں ہو گئے آپ حضرات؟ جلسے میں آنے والے بھی غریب لوگ, جلسہ کرانے والے بھی غریب لوگ. تگڑے لوگ بھی جلسہ کراتے ہیں پر کسی ایم این اے کا, وہ بھی جھنڈا لگاتے ہیں پجاروں پر کسی سیاسی جماعت کا. اپنے اپنے نصیب ہے نا. ساری زندگی جھوٹوں کے نعرے مارتے ہیں, سچے رسول کا نعرہ اللہ نے ہمیں عطا فرمایا ہے. مقام توجہ اللہ کو سنیں. عروہ بن مسعود کہنے لگے کہ ان سے جنگ نہ کرنا. کہا کیوں؟ کہنے لگے یار میں نے بھی زمانہ دیکھا ہے, پر میں عجیب ہی نظام دیکھ کے آیا ہوں کہ نبی پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے وضو کیا ہے, کلی کے لیے پانی منہ میں ڈالا, اور جب وہ پانی واپس نکلا ہے نا تو میں نے دیکھا ہے صحابہ نے ہاتھ آگے کر دیے. اور عروہ کہنے لگا یہ سارے غریب لوگ نہیں تھے, ان میں بلال حبشی جیسے غریب بھی تھے اور عبد الرحمن ابن عوف جیسے سیٹھ بھی تھے. اور میں نے دیکھا ہے کہ جب نبی پاک علیہ السلام نے ریٹھ مبارک نکالی ہے تو میں نے ابو بکر صدیق جیسے دانشوروں کو لائن میں کھڑے دیکھا ہے. میں نے عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے مضبوط اعصاب کے لوگ, مضبوط قوت فیصلہ رکھنے والے, ان لوگوں کو میں نے لائنوں میں کھڑے دیکھا ہے. اور میں نے علی المرتضیٰ جیسے شیر کو لائن میں کھڑے دیکھا ہے. میں شیروں کو دیکھ کے آیا ہوں جو لائنوں میں کھڑے ہیں, اور خواہش یہ ہے کہ حضور کی کلی کے پانی کا ایک قطرہ مل جائے, قطرہ. اور یار میں نے عجیب رنگ دیکھا ہے, عجیب. آج تو میری جماعت کا یہ حال ہوا ہے کہ جعلی پیروں پہ تنقید کرتے کرتے لوگوں نے اصلیوں کا ادب بھی چھوڑ دیا ہے. اب تو یہ حال ہوا ہے کہ یہاں درد والی سوز والی مجالس میں بھی یوں لگتا ہے محفل نہیں میلہ ہے. کہاں گئے آنسو, کہاں گیا درد, کہاں گیا ادب, کہاں گیا سوز, کہاں گئی وہ کیفیات. عروہ بن مسعود کہنے لگے خبردار ان سے جنگ نہ کرنا, اس لیے کہ جو اپنے مصطفیٰ سے اتنا پیار کرتے ہیں وہ دین کا جھنڈا کبھی زمین پہ نہیں گرنے دیں گے. آپ لوگ اپنی اپنی جگہ پہ بیٹھیں جی, اب پیسے لے کے نہ آئیے گا. اور ایک مسئلہ شرعی اور یاد رکھ لیں, بات سامنے آ گئی, کبھی کسی نعت خواں کو پیسے دینے ہوں تو نابالغ بچے کے ہاتھ کبھی نہ بھیجیں, یہ جائز ہی نہیں شرعن. پتہ ہے آپ کو مسئلے کا؟ نابالغ بچہ کوئی چیز کسی کو دے تو اس سے لینا جائز ہی نہیں, وہ خوشی سے بھی دے تب بھی لینا جائز نہیں. جب تک وہ بالغ نہیں تب تک وہ دے سکتا ہی نہیں. اس مسئلے کو ہمیشہ ذہن کے اندر رکھیں. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ نہیں کوئی نہیں, آپ نے سمجھا نہیں بات کو, سمجھتے تو ہاں نہ کرتے. نابالغ بچے کو کبھی پیسے دے کے نہیں اٹھائیں, اس لیے کہ جائز نہیں اس کے ہاتھوں سے لینا, جائز نہیں. اور نہ مولانا دیدار علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ اعلیٰ حضرت کے خلیفہ تھے, وہ کہتے مجھے کئی دفعہ میرے یاروں نے کہا تھا کہ اعلیٰ حضرت سے ملنے چلیں, تو میں کہتا تھا میں خود سید ہوں, خود عالم ہوں, میں کیوں جاؤں کسی کے پاس. کہتا جس دن پہلے دن گیا نا تو ایک چھوٹا طالب علم کنویں پہ پانی نکال کے وضو کر رہا تھا. میں نے کنویں سے پانی میں نے سمجھا کہ ڈیوٹی, آپ کو پتہ نا بڑی مصیبت ہوتی ہے طالب علموں کے حصے میں آئی ہوئی, سارے کام ان بیچاروں نہیں کرنے ہوتے ہیں,
यानी कदमों के नीचे फरिश्तों ने पारे बिछाए होते हैं और कंधे के ऊपर कमेटी वालों ने कुर्बानी की खाल रखी होती है। ये तालिब इल्मों का अशर होता है। तो वो तालिब इल्म बेचारा पानी निकाला हुआ था, उसने, सैयद साहब कहते हैं मैं वुजू करने लगा ना, तो तालिब इल्म कहने लगा बाबा जी पूछ तो लो, पानी तो मेरा है। मैंने समझा कि शायद खिदमत पे मामूर है, नमाजियों को वुजू कर। उसने कहा पानी तो मेरा है। तो मैंने कहा चल बेटे तू इजाजत ही दे दे, मैं वुजू कर लूं। तो कहने लगा आपको मसले का पता होना चाहिए, मैं नाबालिग हूं, अपनी मर्जी से भी चीज किसी को नहीं दे सकता। सैयद साहब कहते हैं मैंने अल्लाह अकबर कहा और मैंने कहा दीदार अली शाह तो बड़ा आलिम है, पर अहमद रजा के तो नाबालिगों का इल्म भी तुझसे ज्यादा है। इस करुमद है अहले दुवल रजा और पड़े इस बला में मेरी बला, मैं तो गदा हूं अपने करीम का, मेरा दीन पार आए ना नहीं। आमदाम बरसरे मतलब रसूल पाक की मोहब्बत ये इंसान को सजाती है, संवारती है, तकब्बुर दूर करती है, आजिज़ी पैदा करती है, ये रूह का वुजू कराती है। जब हुजूर की मोहब्बत में लोग रोते हैं तो फिर इंसान का दिल साफ हो जाता है। नबी पाक की मोहब्बत इंसान को आदाब का पाबंद करती है, वो नात के साथ वाबस्ता हो जाता है, मस्जिद की सफाई करना उसके लिए आसान हो जाता है। हुजूर से मोहब्बत होती है तो बहाने नहीं करता बंदा कि अब मैं रमज़ान से नमाज शुरू करूँगा, हज करके आऊँगा तो नेक बनूँगा, दाढ़ी रखूँगा तो लोग क्या, फिर ये बहाने ख़त्म हो जाते हैं। इसलिए कि मोहब्बत अमल करना आसान कर देती, मोहब्बत आसानी पैदा करती। हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से किसी ने पूछा था कि आप सबसे ज़्यादा राज़ी कब हुए। हदीस बुखारी मुस्लिम में भी है, पर कंजुल माल से अर्ज़ कर रहा हूँ, वहाँ तफसील ज़्यादा है। हज़रत अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं किसी ने पूछा राज़ी कब हुए। इंसान बड़ी दफ़ा राज़ी होता है ना, जब मुसलमान हुए थे तब भी बड़े राज़ी हुए होंगे, जब अल्लाह ने बेटा दिया था तब भी बड़े राज़ी हुए होंगे, और फिर अल्लाह ने उन्हें अमीरुल मोमिनीन बनाया। ये सारे वक्त होते हैं ना खुशी के। का राज़ी कब हुए? तो सिद्दीक़ अकबर बैठ गए, फरमाने लगा बताता हूँ। कहा बताइए। फरमाने लगे उस दिन बड़ा ही राज़ी हुआ था जिस दिन मैं नबी पाक को मक्के से मदीने लेके जा रहा था सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं बड़ा राज़ी हुआ। का किस तरह? तो हज़रत सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं जब हम मक्के से मदीने जा रहे थे तो गर्मी ज़्यादा थी, मैंने देखा कि हुजूर को पसीना आ रहा है और पसीने के कतरे मैंने चेहरे पर टपकते देखे। फरमाते मैं परेशान हो गया कि कोई ठंडा साया मिले तो मैं हुजूर को थोड़ा आराम कराऊं। फरमाते हैं दाएं बाएं देखा, कोई चीज़ नज़र ना आई। एक पहाड़ की ढलान थोड़ी झुकी हुई थी, मेरी नज़र पड़ी तो मैंने अर्ज़ की या रसूलल्लाह अगर इजाज़त दें तो देख आऊं। हुजूर ने फरमाया देख लो। कहते मैं गया और अपनी पगड़ी खोल के मैंने उस जगह को साफ़ किया, फिर मैंने वहाँ अपनी चादर बिछाई, अर्ज़ की हुजूर थोड़ी देर आराम कर लें। ओ भाई यहाँ लोग कहते हैं तालीमात की बात करो, नमाज रोज़ा हज ज़कात की बात करो, और जब तक ज़ात से प्यार नहीं ना होता बंदा बात भी नहीं मानता। ये मोहब्बत मुस्तफ़ा होगी तो सारे काम आसान हो जाएंगे। इश्क़ रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम आसान कर देगा जीना। आला हज़रत फरमाते हैं इश्क तेरे सदके जलने से छुटे सस्ते, जो आग बुझा देगी वो आग लगाई है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए मैं देख के आया साया। आप फरमाते हैं फिर मैंने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी देर आराम करें। कहते हैं हुजूर लेट गए तो मेरे दिल में ख्याल आया कि कुछ ठंडी चीज़ मिले ना तो मुस्तफ़ा करीम को पेश करूं। कहते हैं दाएं बाएं देखा तो एक चरवाहा बकरियां चरा रहा था, उससे मैंने कहा कि दूध दे दोगे थोड़ा सा। वो कहने लगा कि अगर आप डेरे पे मांगते तो 3 दिनार, यहाँ 4 दिनार का। आप फरमाने लगे मैंने तो सोचा था तू बहुत बड़ी कीमत मांगेगा, सिर्फ 4 दिनार। कहते हैं उसी वक्त दिया। मैंने उसे कहा कि पानी कहाँ मिलेगा, ज़रा देखना। ये सहाबा रवायत कर रहे हैं, मुहद्दिसीन कबूल कर रहे हैं, जरा और तादील के बाद अपनी कुतब में ला रहे हैं। इसका मतलब है ये भी दीन की असल है, इसका मतलब है यही बुनियादी दीन है जो हमारे मुहद्दिसीन ने हम तक पहुंचाया। मेरे रसूल करीम अलैहिस्सलाम के गुलामों हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं मैंने कहा कि पानी कहाँ मिलेगा। वो कहने लगा पानी बड़ी दूर है। मैंने कहा कितनी दूर है? कहने लगे वो पहाड़ के पीछे। मैंने कहा सफर ना बता, बस तो रास्ता बताओ। इसलिए कि जब इश्क सिखाता है आदाब खुद आगाही, फिर खुलते हैं गुलामों पे इसरार शहनशाही। बता जाना कहाँ है,
حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس نے کہا پہاڑی کے پیچھے کنواں ہے. آپ فرماتے میں دوڑا گیا لکڑی کے پیالے میں, وہاں سے پہلے میں نے ہاتھ دھوئے, پھر میں نے پیالہ دھویا, پھر پانی بھرا, پھر میں تیزی سے واپس آیا. آ کر کے میں نے اس چرواہے سے کہا یار اس طرح کرو, پہلے اپنے ہاتھ دھو لو, پھر بکری کے تھن دھو لو, پھر مجھے دودھ دھو دو. کہتے مجھے کہنے لگا بڑے صاف ستھرے لگتے ہو, بڑے نفیس ہو. اور میں نے کہا یار میری بات نہیں, جن کے لیے لے کے جانے انہیں اللہ نے بڑا پاک صاف پیدا فرمایا, جن کے لیے لے کے جانے ان کی بڑی شان ہے. جناب ابو بکر صدیق فرماتے ہیں اس نے مجھے کہا تو خود ہی دھو لے. فرماتے ہیں میں نے پہلے بکری کے تھن دھوئے, پھر دودھ دھویا, شدید گرمی, پھر وہ پیالہ لے کے میں کنویں پہ گیا, پھر وہاں سے پانی نکالا, پھر میں نے اس کو رکھ کے پیالے کو اس پانی میں ٹھنڈا کیا. جب دودھ ٹھنڈا ہو گیا تو میں اب آ رہا ہوں, آہستہ آہستہ اس لیے چل رہا ہوں کہ دودھ گر نہ جائے, اور پریشان اس بات میں ہوں کہ دیر ہو گئی تو دوبارہ گرم نہ ہو جائے. آپ فرماتے ہیں لا کے میں محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو حضور کی آنکھ مبارک لگی ہوئی تھی. اب دل میں خیال آیا جگا میں سکتا نہیں, اور اگر حضور دیر سے اٹھے تو پھر گرم ہو جائے گا. کہتے ابھی میں کھڑا ہوا ہی تھا کہ میرے مصطفیٰ نے آنکھیں کھول دی, رسول کریم علیہ السلام نے آنکھیں کھولی. حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ کر جب میں نے وہ دودھ کا پیالہ مصطفیٰ کو پیش کیا, اس پردیس میں, اس سفر میں, جب دائیں بائیں کوئی اور نہیں تھا, جب وہ میں نے پیش کیا نا, حضور نے پہلے 3 گھونٹ پیے. فرمانے لگے ابو درداء جب وہ 3 گھونٹ پی کے میری طرف دیکھ کے حضور مسکرائے نا تو میں کھل کے رویا, میں کھل کے رویا. اور فرماتے ہیں جب نبی پاک نے وہ سارا دودھ پی لیا اور حضور نے فرمایا نا مجھے بڑا اچھا لگا ہے, تو فرماتے ابو درداء میں اس دن اتنا راضی ہوا, اتنا راضی ہوا کہ نہ اس سے پہلے کبھی ہوا تھا نہ اس کے بعد کبھی ہوا. ذات رسالت کے ساتھ صحابہ کا جو تعلق ہے نبی پاک کی ذات کے ساتھ, یہ نا عقل مند آدمی بیچارہ ساری زندگی بحث ہی کرتا رہتا ہے. میں نے دیکھے ساری زندگی. حضرت ملا رومی فرمایا کرتے تھے اللہ نے لوگوں کو عقل دیا استعمال کرنے کے لیے, پر لوگ ساری زندگی عقل کے ہاتھوں استعمال ہوتے رہے. عقل مندوں کا مرشد بھی کوئی نہیں ہوتا, کئی میری طرح کے پڑھے لکھے ہوتے ہیں ان کا بھی پیر کوئی نہیں ہوتا, وہ خود ہی بہت بڑے پیر ہوتے ہیں, کوئی نہیں جس سے رہنمائی لے. اس لیے کہ وہ نفس اتنا موٹا ہو جاتا ہے کہ کسی جگہ نہ پیار کرنے دیتا ہے نہ محبت کرنے دیتا ہے. 4 پیسے آ جائیں تو اس آدمی کا بھی کوئی رہنما نہیں ہوتا, اس لیے کہ اب وہ خود سارا کچھ ہو جاتا ہے. بھائیو رسول پاک کے غلاموں نے جب مصطفیٰ کریم کی باری آئی تو عقل نبی پاک کے قدموں پہ قربان کر دی. پھر انہوں نے دائیں بائیں ادھر ادھر نہیں دیکھا, کبھی نہیں کوئی سوال کوئی جواب, کبھی ادھر ادھر نہیں گئے, سیدھا ذات رسالت کے ساتھ پیار. پڑھیے یہ روایت تو مشکات میں بھی ہے, طبرانی میں بھی ہے. صلح حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا رہا تھا. توجہ ہے میرے دوستوں, ہم ویسے ساری زندگی یہی سنتے رہے ہیں کہ الامر فوق الادب, حکم ادب پہ فوقیت رکھتا ہے, سنا یہی ہے. لیکن صلح حدیبیہ کا معاہدہ لکھا جا رہا تھا, لکھنے والے تھے مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالی عنہ. حضرت علی لکھ رہے تھے, حضور نے فرمایا لکھو. لکھا. حضرت علی نے پہلی عبارت لکھی تو لکھا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اور قریش مکہ کے درمیان معاہدہ, جب لکھا نا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ, تو ابو سفیان بول پڑے, کہنے لگے جی آپ محمد ابن عبداللہ لکھیں, کیونکہ ہم معاذ اللہ ہم رسول اللہ تو مانتے نہیں, یہ مان جائیں تو جھگڑا ختم. محمد ابن حضور محمد ابن عبداللہ بھی ہیں نا, اور محمد الرسول اللہ بھی ہیں. امام زرقانی کہتے ہیں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فوراً کہا حضرت علی سے, علی اس طرح کرو رسول اللہ کاٹ کے نہ تو ابن عبداللہ لکھ دو. حضرت مولا علی شیر خدا خاموش ہو گئے. سنا ہم نے یہی ہے ساری زندگی کہ حکم فوقیت رکھتا ہے, لیکن حضرت علی خاموش ہو گئے. حضور نے دوسری دفعہ کہا علی رسول اللہ کاٹ کے نہ تو محمد ابن عبداللہ لکھ دو. حضرت مولا علی شیر خدا خاموش ہیں. تیسری دفعہ جب حضور نے کہا تو امام زرقانی کہتے قلم نیچے رکھا حضرت علی نے, ہاتھ باندھے اور آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہا یا رسول اللہ میں مجبور ہوں, مجھے رسول اللہ لکھنا تو آتا ہے پر کاٹنا نہیں آتا.
حضور میں نا یہاں مجبور ہوں، حضور میں مجبور ہوں، لکھنا آتا ہے پر کاٹنا، بھئی سوال اٹھتا ہے نا کہ لکھنا آتا ہے تو کاٹنا کیوں نہیں آتا؟ لیکن 1500 صحابہ موجود تھے، کسی نے اعتراض نہیں کیا کہ علی حضور حکم دے رہے ہیں لکھو، کیوں نہیں لکھ رہے؟ جہاں وہ مفتی ہوتا نا، وہ بی کام ایم ایس سی تو فٹافٹ درس دیتا، مولانا آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ حضور نے کہا تو ویسے کریں۔ اور میرے بھائی جب محبت ہوتی ہے نا، ایک شعر ہے خواجہ غلام فرید صاحب کا، اگر آپ کی سمجھ میں آئے تو بڑی اچھی بات ہے، نہ آئے تو پھر بھی بڑی اچھی بات ہے، اگر سمجھ میں آئے تو کیا بات۔ خواجہ غلام فرید صاحب کہا کرتے تھے، تن تندور ہڈاں دا بالن تے اسی ہاواں نال تپایا، کپ کپ مکیاں پیڑے کیتے اتوں عشق پلیتھن لایا، تن دا سالن من دی ہانڈی تے لون صبر دا پایا، غلام فریدا وے میں ساری تیری تینوں اجے یقین نہیں آیا، غلام فریدا وے میں ساری تیری تینوں اجے یقین نہیں آیا۔ حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے حضور کاٹا؟ بولیے کاٹا؟ پتہ نہیں یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے تو لوگ کیسے کاٹ لیتے ہیں، یا رسول اللہ لکھا ہوتا ہے کاٹ دیتے ہیں، کیسے کاٹ دیتے ہیں خدا بہتر جانے۔ مولا علی سے تو نہیں کاٹا گیا، حضرت علی شیر خدا فرمانے لگے نہیں کاٹا جاتا۔ میرے مصطفیٰ کریم کے غلاموں، آپ یقین کرو پاکستان میں 5 لاکھ کے قریب ہے نفسیات کے مریض، عقل کے گھوڑے دوڑا دوڑا کے لوگ پاگل ہو گئے۔ علامہ اقبال جیسے لوگ تڑپتے تھے آخری عمر میں، کہتے تھے خرد کی گتھیاں سلجھا چکا ہوں، یا رب مجھے صاحب جنوں کر دے، اللہ مجھے مجنون کر دے نبی پاک کے عشق میں، میں نہیں مزید فلسفہ منطق ادھر نہیں جانا چاہتا، مجھے دیوانگی دے رسول اللہ کی محبت کی، میں نہیں جانا۔ یہ جو لوگ دیوانے تھے نا یہ بڑے اچھے تھے، اب تو بحث ہی رہ گئی ہے، عمل ختم ہو گیا ہے، اب بحث رہ گئی۔ جس کو 35 سال ہو گئے نا میلاد مناتے، وہ بھی ہر سال آ کے پوچھ لیتا ہے کہ جائز تو ہے نا منانا۔ میں کہتا ہوں خدا کے بندے 35 سال سے تو منا رہا ہے، اب تو یہ پوچھا کر کہ میں کتنا درود پڑھوں محفل میلاد پہ، اب تو یہ کہا کر کہ وضو کس طرح کرنا ہے میلاد کا لنگر پکانے کی، ابھی تک سوال کر رہے ہو۔ محبت کرنے والے کر کے گزر گئے، تو ابھی تک بحث کر رہا ہے۔ اور بہت ساری ایسی چیزیں تھیں جو صحابہ کی سمجھ میں نہیں آتی تھی، لیکن چونکہ سامنے رسول اللہ کی ذات تھی، اور جب محبت ہوتی ہے تو محبت بحث نہیں کرتی، محبت پیار کرتی ہے، محبت ہم ہے غلام نبی پاک کے۔ ایسے ہی ہے نا جی، کسی سے کہنا داڑھی رکھ لیں بحث شروع کر دیتا ہے، کہنا میں اجے نیک نہیں۔ میں کہتا ہوں یہ حضور کو کہنا چاہیے تھا نا کہ جب پورا نیک بنے تب رکھے، تو نے کیوں بحث شروع کی؟ داڑھی حضور نے رکھی ہے نا، لہذا ہم نے انشاءاللہ تو کہہ دیں، وعدہ نہیں لے رہا، حضور نے رکھی ہے نا، ہمیں اس سے غرض ہے کہ اچھی لگے یا نہ لگے۔ غلام کا کام غلامی کرنا کہ بحث کرنا؟ حضور نے کہا سچ بولو، دکان چلے چاہے، ہم نے کیا کرنا ہے؟ بولیں، یہ بحث ہے۔ حضور نے کہا بیویاں پردہ کریں، اب ہمارے گھر میں وہ بیوی رہے گی جو پردہ کرے گی، جو نہیں کرے گی وہ ہمارے گھر میں رہ سکتی؟ کیونکہ ہم نبی پاک کے غلام ہیں، ہم رسول اللہ کے غلام ہیں صلی اللہ